बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, इससे पहले आप इस कहानी की 9 किस्तें सुन चुके हैं और अब 10वीं किस्त मुलाहिज़ा फरमाएं। अपना शिनाख्ती कार्ड हर हालत में अपने पास रखना। कर्नल नारोमनी के नाम से ही पहचाने जाओगे। तुम्हारे लिए हर मकाम पर परवाना राहदारी होगा। सुबह 7 बजे की फ्लाइट में तुम्हारी सीट रिटायर्ड कर्नल मनी के नाम से बुक है। पाम ऑयल नारोमनी मिशन खत पढ़कर मेरे तजस्सुस में इजाफा हो गया। पाकिस्तान दुश्मन मिशन की कार्रवाई हर लम्हे पुरअसरार होती जा रही थी। मैंने भी इसी नापाक मिशन की इबरतनाक अंजाम तक पैरवी करने का फैसला कर रखा था। इत्मीनान की बात यह थी कि अभी तक मेरा इस खुफिया गिरोह के किसी अहम रुकन से आमना सामना नहीं हुआ था और सारा काम खतूत में लिखी हुई हदायत के जरिए हो रहा था। अब मुझे तरचनापुली जाना था। तरचनापुली जनूबी हिंद की तकून के मशरकी साहिल पर वाक़े एक सनती और देवमालाई शहर है जिसके मंदिर दुनिया में दूर दूर तक मशहूर हैं। मैंने पिछले खत की तरह इस खत को भी फाड़ कर बाथरूम के सिंक में बहा दिया। फिर क्लोजेट का निचला खाना खोला, उसमें एक बुक्स रखा था। बुक्स में प्लास्टिक के छोटे छोटे खिलौने हिंदी और अंग्रेजी हरूफ मौजूद थे। साथ ही हिस्टोरिकल प्लास्टिक एंटरप्राइजर के नाम का पैड भी था। इस पैड के नीचे दिल्ली से तरचनापुली का एयर टिकट मौजूद था। मैंने प्लास्टिक के ये नमूने निकाल कर अपने ब्रीफ केस में रख लिए। क्लोजेट के दूसरे खाने में 2-4 बड़ी कीमती कमीज़ें और पतलूनें पड़ी थी। मैंने उन्हें इसी तरह रहने दिया। वर्दी बदल कर स्लीपिंग सूट पहना। मुझे नींद आ रही थी। मैंने कमरे का दरवाज़ा अंदर से लॉक किया और 6 बजे का अलार्म लगाकर गहरी नींद सो गया। सुबह 6 बजे मैंने उठकर गुस्ल किया। हैरानी की बात यह थी कि बंगला पूरे का पूरा खाली था, कोई नौकर भी नहीं था। लेकिन जब मैं गुस्ल के बाद ड्राइंग रूम में आया तो वहाँ मेज़ पर मेरा नाश्ता लगा हुआ था। चाय की केतली गर्म थी। मैंने नाश्ता किया। 10 मिनट बाद ब्रीफ केस हाथ में लिए मैं बंगले से निकला तो पोर्च में वही रात वाली एम्बेसडर गाड़ी खड़ी थी। अगली सीट पर एक बावर्दी सांवला सा ड्राइवर बैठा था। मैं गाड़ी की पिछली सीट पर बैठा तो गाड़ी स्टार्ट हो गई। दिल्ली शहर में सर्दियों की इस सुबह सड़कों पर आमद रफ्त अभी ज़्यादा नहीं हुई थी। ड्राइवर खामोशी से गाड़ी चला रहा था। मैं यूं ही उससे सवाल किया कि वो कहाँ काम करता है। उसने कहा, सर मैं प्लास्टिक की हिस्टोरिकल कंपनी का ड्राइवर हूँ। मैं चुप हो गया। जिस फर्म का वो ड्राइवर था उस नाम की कोई फर्म दिल्ली में नहीं थी। जाहिर है कि ये ड्राइवर भी हमारे गैंग का एक पुर्जा था। इसके बाद मैंने इससे कोई बात नहीं की। गाड़ी एयरपोर्ट के अहाते में जाकर रुक गई। इंडियन एयरलाइंस की बोइंग एयर बस में मेरी सीट पहले से बुक थी। ये सीट फर्स्ट क्लास में नहीं बल्कि इकानमी क्लास में थी, जिसमें सेल्स एजेंट आमतौर पर सफ़र करते हैं। जहाज़ टेक ऑफ करने के बाद जनूबी भारत की तरफ महवे परवाज था और मैं अपनी सीट पर चुपचाप बैठा अखबार सामने रख के सोच रहा था कि जिस मुक्ति बाहिनी वाले अफसर को कत्ल करके मैंने इसका रूप धार रखा है वो इस पाकिस्तान दुश्मन मिलिट्री इंटेलिजेंस गिरोह का न सिर्फ अहम आदमी था बल्कि इस मंसूबे में कलीदी हैसियत भी रखता होगा। जब भी मुझे तेज़ी से एक जगह से बदरिया एयर फ्लाइट दूसरी जगह पहुंचाया जा रहा था, मेरी सीट खिड़की के पास थी। बाईं जानिब एक मद्रासी बाबू बैठा काफ़ी पी रहा था। उसने कई बार मुझसे बात करने की कोशिश की मगर मैंने हर बार हूँ हाँ करके उसे टाल दिया। दिन के 11 बजने वाले थे कि जहाज़ तरचनापुली के एयरपोर्ट पर लैंड कर गया। मैं ब्रीफ केस थामे एयरपोर्ट से बाहर आ गया। तरचनापुली में शमाली हिंद वाली सर्दी नहीं थी बल्कि मौसम खुशगवार था। प्रोग्राम के मुताबिक मैं एयरपोर्ट के अकबी इलाके में निकल गया। यहाँ एक बहुत बड़ा चिल्ड्रन पार्क था जिसमें पाम और नारियल के झुंड खड़े थे। मैंने एक रेडी वाले से आइसक्रीम खरीदी और ये तासर देने की कोशिश करते हुए कि मैं पार्क में कुछ देर आराम करना चाहता हूँ, पार्क की ग्राउंड में दाखिल हो गया। मेरी निगाह सीमेंट के बेंचों पर थी। हर बेंच पर उसका नंबर लगा हुआ था। सबसे पहला बेंच जो मेरी नज़र में आया उसका नंबर 11 था और वहाँ 2 मद्रासी आयाएं बैठी बातें कर रही थी। बच्चे उनके करीबी घास पर खेल रहे थे। मैं खामोशी से गुजर गया। नंबर 4 बेंच खाली नहीं था। वहाँ एक बूढ़ा मद्रासी बैठा अखबार पढ़ रहा था। मैं कुछ फासले पर एक नारियल के नीचे घास पर बैठ गया। आइसक्रीम ख़त्म हो गई तो मैं ब्रीफ केस से अंग्रेज़ी अखबार निकाल कर पढ़ने लगा। मेरी नज़रें बार बार बूढ़े मद्रासी पर उठ जाती। कम बख्त जम कर बैठा हुआ था और उसके उठने के आसार नज़र नहीं आ रहे थे। मैंने देखा कि बेंच के करीब ही एक दरख्त के साथ डस्टबिन भी था जिसमें कागज़ के टुकड़े और आइसक्रीम के खाली डब्बे पड़े थे। उसी टोकरी के नीचे वो खत रखा हुआ था जिसे हासिल करने के लिए मैं पार्क में आया था, लेकिन बूढ़े मद्रासी की वजह से मैं उसे निकाल नहीं सकता था। मेरी नज़रें अखबार पर जमी हुई थी कि एक गेंद मेरे पाँव से टकराया। मैंने देखा कि चंद कदमों के फासले पर एक बच्चा गाड़ी में बैठा 3-4 बरस का बच्चा ताली बजा रहा था और उसके पास ही एक दराज कद सांवली सी साड़ी पूछ लड़की खड़ी मेरी तरफ देख रही थी। मैंने गेंद उठा ली।
वो लड़की मुस्कुराती हुई मेरे पास आकर अपनी ज़बान में कुछ बोली। मैंने गेंद उसकी तरफ बढ़ाते हुए अंग्रेज़ी में कहा कि मैं इसकी ज़बान नहीं बोल सकता। जनूबी हिंद में अंग्रेज़ी आम है, यहाँ का हर आदमी अंग्रेज़ी में बात कर लेता है और मैट्रिक पास लड़के लड़कियाँ तो बड़ी अच्छी अंग्रेज़ी बोल लेती हैं। इस लड़की की साड़ी का रंग जामनी था, रंग वहाँ की औरतों की तरह सांवला था और स्याह बालों में सफ़ेद फूलों का जोड़ा लगा दिख रहा था। इसने गेंद लेकर मेरा शुक्रिया अदा किया और मुस्कुराती हुई वापस चली गई। उसकी मुस्कुराहट में गहरी और पुरस्रार सी दिलकशी थी। मैं उसके दिलकश सरापा से नजरें हटा ना सका। वो गाड़ी को धकेलती आगे चल दी। दरख्तों के झुंड में जाते हुए उसने पलटकर मेरी तरफ देखा। उसके होंठों पर वही पुरस्रार मुस्कुराहट थी। खुदा खुदा करके मदारसी बूढ़ा बेंच पर से उठा, अखबार लपेटकर अपनी सदरी की जेब में ठूंसा और लाठी टेकता हुआ पार्क के दरवाजे की तरफ चल दिया। मैंने इत्मीनान का गहरा सांस लिया और उठकर टहलने लगा। फिर मैं बेंच नंबर 4 पर जाकर बैठ गया। जब मुझे इत्मीनान हो गया कि कोई मेरी तरफ मुतवज्जा नहीं, तो मैं रद्दी की टोकरी को टटोलने लगा। प्लास्टिक का एक लिफाफा मौजूद था। मैंने अंदर से नीला लिफाफा निकाल कर जेब में रखा और वहां से उठकर एयरपोर्ट के लाउंज में आ गया। यहाँ एक मर्दाना टॉयलेट में जाकर मैंने खत खोल कर देखा जो अंग्रेजी टाइप शुदा था। तरचनापुरी के कोलपट्टा चौक में कृष्णा होटल है, उसमें राजा राम तिवाड़ी के नाम से कमरा किराए पर ले लो, वहाँ हमारा आदमी आकर तुम्हें ले जाएगा। रात 10 बजे के बाद अपने कमरे में ही रहना। इस आदमी के शिनाख्ती कार्ड पर भी तस्वीर की जगह 29 लिखा होगा। मैंने खत फाड़ कर पानी में बहा दिया। टॉयलेट से निकलकर एयरपोर्ट के सामने वाले स्टैंड पर टैक्सी ली और उसे कोलपट्टा चौक कृष्णा होटल चलने को कहा। त्रिचनापुली बड़ा साफ सुथरा और मॉडर्न शहर है। बड़ी बड़ी इमारतें हैं और एक बाजार में ट्राम भी चलती है। तकरीबन हर सड़क के दोनों जानिब पाम के दरख्त नजर आते हैं। कोलपट्टा चौक देखकर मुझे कलकत्ते का डलहौजी स्क्वायर याद आ गया। मॉडर्न इलाका था, बीच में गोल दायरा बना था जिसमें सब्जा और फूल दिन की सुनहरी धूप में मुस्कुरा रहे थे। कृष्णा होटल हमारे लाहौर के इंटरनेशनल होटल की तरज का था। काउंटर पर एक खुश शक्ल साड़ी पोश लड़की बिंदिया लगाए जोड़े में तरनारी के सुर्ख फूल सजाए मुस्कुरा रही थी। उसने मुझे चाबी थमाकर मुस्कुराते हुए कहा, कमरा नंबर 12 सर। मैं लिफ्ट की तरफ बढ़ गया। मेरा कमरा तीसरी मंजिल पर था। सिंगल बेडरूम का साफ सुथरा कमरा था। बाथरूम अटैच था। मुंह हाथ धोकर ताज़ा दम हुआ। फ़ोन करके कमरे में ही खाना मंगवा लिया। सालन में क़यामत की मिर्चें थी। जनूबी भारत में सुर्ख मिर्चें इस तरह खाई जाती हैं जिस तरह हम यहाँ लहसुन की चटनी खाते हैं। खाने के बाद मैं कुछ देर आराम करने के ख्याल से लेट गया। आंख खुली तो दिन ढल चुका था। मुंह हाथ धोकर कमरे में ही काफ़ी मंगवा कर पी। इतने में फ़ोन की घंटी बजी। मैंने रिसीवर उठाया। दूसरी तरफ से किसी ने अंग्रेज़ी ज़बान में पूछा, आपके पास प्लास्टिक के सामान के नमूने होंगे, हम अपनी दुकान के लिए आपकी कंपनी का कुछ माल ख़रीदना चाहते हैं। मैं समझ गया कि ये उसी खुफिया कंपनी का कोई गैंग है। मैंने कहा, जी हाँ, मेरे पास नमूने मौजूद हैं। दूसरी तरफ से आवाज़ आई, मैं 10 बजे रात आऊँगा। फ़ोन बंद कर दिया गया। कमरे में दिन भर पड़े रहने से भी लोग शक कर सकते थे। चुनाचे कमरा लॉक करके होटल से बाहर आ गया और एक कुशादा बाजार के फुटपाथ पर टहलने लगा। शाम हो गई थी। फ्लैटों में बत्तियां जल उठी। साड़ी पोश औरतें और धोती पोश दुबले पतले मर्द इधर उधर आ जा रहे थे। एक सिनेमा घर के बाहर हेमा मालिनी की बहुत बड़ी तस्वीर लगी हुई थी। फिल्म का नाम तमिल और हिंदी में कारिका लिखा था। बाईं जानब एक मार्केट थी जिसकी दुकानें जगमगा रही थी। एक रेस्टोरेंट के बाहर जर्द कीलों के गुच्छे लटक रहे थे। जनूबी हिंद में जर्द केलों के गुच्छे रेस्टोरेंटों के बाहर लटकाने का रवाज आम है। लोग तमिल, तेलुगु और कंट्री जबान में बात कर रहे थे जो मेरी समझ से बाहर थी। अचानक ही मैंने कॉस्मेटिक की एक दुकान से उसी सांवली लड़की को निकलते देखा जिसे मैंने सुबह चिल्ड्रन पार्क में देखा था। उस वक़्त वो स्याह साड़ी में मलबूस थी जिसकी पट्टी सुर्ख थी, माथे पर सुर्ख बिंदिया और जोड़े में सफ़ेद फूलों का गजरा था। उसने भी मुझे देखा तो ज़रा सा मुस्कुराई। मेरे होंठों पर भी अपने आप मुस्कुराहट आ गई। उसके हाथ में एक लिफाफा था। वो मुस्कुराती हुई मेरे करीब से गुजर गई। उसके लिबास से ख्वाब अंगेज खुशबू आई। ये जनूबी हिंद के मंदिरों में रक्स करने वाली कदीम देवदासियों की खुशबू थी। मेरा ख्याल था कि मार्केट का गेट मुड़ते हुए वो पलट कर मेरी तरफ ज़रूर देखेगी, मगर वो चली गई और मुझे मार्केट वैरान वैरान सी लगने लगी। मैं मार्केट की राहदारियों में टहलता रहा, फिर वापस अपने होटल आ गया। 8 बजे रात मैंने कमरे में खाना मंगवा कर खाया और पलंग पर लेटकर शाम का अंग्रेजी अखबार पढ़ने लगा। जगह जगह खबरों में डाका फाल पर खुशी का इजहार किया गया था। मैंने अखबार रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। ठीक 10 बजे रात दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला
تو سامنے ایک خدر پوش ادھیڑ عمر آدمی ہاتھ میں بریف کیس اٹھائے کھڑا تھا۔ پہلی نظر میں مجھے وہ کوئی کانگریسی لیڈر لگا۔ اس نے مسکرا کر مجھ سے انگریزی میں کہا، مسٹر راجا رام تیواڑی آپ ہی ہیں؟ جی ہاں۔ میں نے دروازہ کھول دیا۔ وہ اندر آ کر کرسی پر بیٹھ گیا اور بریف کیس کھولتے ہوئے بولا، ہمیں اپنی دکان کے لیے آپ کی فرم کی مصنوعات کی ضرورت ہے۔ میں نے اپنے بریف کیس میں سے اپنا شناختی کارڈ نکال کر اسے دکھایا تو وہ مسکرایا اور اس نے بھی اپنا شناختی کارڈ میرے سامنے کر دیا جس پر B29 کے ہندسے لکھے ہوئے تھے۔ مسٹر تیواڑی، اس نے شناختی کارڈ بریف کیس میں رکھتے ہوئے کہا، آپ کو میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ مجھے بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ میں اس کے ساتھ ہوٹل سے باہر آ گیا۔ باہر اس کی چھوٹی سی گاڑی کھڑی تھی۔ وہ مجھے لے کر ایک سنسان سڑک پر روانہ ہو گیا۔ وہ خاموش تھا۔ پاکستان دشمن منصوبے کا سراغ لگانے کی مہم مجھے گہرائیوں میں اتارے چلے جا رہی تھی اور ابھی تک میں معاملے کی تہہ تک بھی نہ پہنچ سکا۔ ترچنا پولی کے مضافات میں سے گزرنے والی سڑک پر موت کا سناٹا تھا۔ کار فراٹے بھرتی اڑی جا رہی تھی۔ ایک جگہ گاڑی روک کر وہ بولا، یہاں تمہاری آنکھوں پر پٹی باندھی جائے گی، یہ بہت ضروری ہے۔ اعتراض کرنے کی کوئی گنجائش ہی نہیں تھی۔ میری آنکھوں پر سیاہ پٹی باندھ دی گئی۔ اب کار آگے روانہ ہوئی تو کسی چوک میں پہنچ کر اس نے گول دائرے میں چکر لگانے شروع کر دیے، پھر ایک سمت کو روانہ ہو گئی۔ یہ اس لیے کیا گیا تھا کہ میں آسانی سے رستہ تلاش نہ کر سکوں۔ اب مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ کار کس سمت جا رہی ہے۔ پھر مجھے ایسا لگا جیسے کار کسی سرنگ میں داخل ہو گئی ہے۔ انجن کی آواز گونجنے لگی تھی۔ میں خاموش بیٹھا رہا۔ اسی سرنگ میں کوئی 5 منٹ چلنے کے بعد گاڑی ایک جگہ گھوم کر رک گئی۔ پھر وہ شخص میرا ہاتھ تھام کر ایک جگہ سیڑھیاں اترنے لگا۔ یہاں ایک دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز آئی۔ میرے ساتھی نے کہا، اب پٹی کی ضرورت نہیں۔ میں نے پٹی ہٹا کر دیکھا۔ میرے گائیڈ ایجنٹ نے چہرے پر ایک ایسا سیاہ نقاب پہن رکھا تھا کہ اس کی صرف آنکھیں ہی نظر آ رہی تھی، باقی سارا چہرہ اس سیاہ نقاب میں چھپ گیا تھا۔ ایک ایسا ہی نقاب اس نے میرے چہرے پر بھی ڈال دیا۔ ہم ایک تنگ راہداری میں چلنے کے بعد ایک گول کمرے میں پہنچ گئے۔ یہاں وسط میں ایک میز تھی، دیوار کے ساتھ 4 کرسیاں رکھی تھی۔ ایک گول کرسی میز کے پیچھے بھی تھی۔ میرا ساتھی مجھے اس کمرے میں چھوڑ کر چلا گیا۔ میں نے کمرے کا جائزہ لیا۔ دیوار میں چھت کے قریب ایک چوکٹھا لگا ہوا تھا جس میں سے تازہ اور ٹھنڈی ہوا اندر آ رہی تھی۔ اچانک دروازہ کھلا اور ایک بھاری بھرکم آدمی اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں بریف کیس تھا۔ اس نے فوجی وردی پہن رکھی تھی مگر کاندھے پر عہدے کا نشان نہیں تھا۔ اس کا چہرہ بھی نقاب میں چھپا ہوا تھا۔ سر کے بال سفید ہو رہے تھے۔ وہ میز کے پیچھے والی گول کرسی پر بیٹھ گیا، بریف کیس کھول کر ایک فائل نکالی اور دیوار پر لگی مرکری لائٹ میں اس کا مطالعہ کرنے لگا۔ پھر میری طرف دیکھے بغیر انگریزی زبان میں بولا، کرنل نارومنی، میرے پاس تمہارا فل ریکارڈ موجود ہے۔ میری تو جان ہوا ہو گئی۔ تمہیں اس اہم ترین مشن کے لیے خاص طور پر اس لیے چنا گیا ہے کہ تم انڈین ایئر بیس میں رہ کر 4 سال کی کمانڈو ٹریننگ حاصل کر چکے ہو۔ تمہیں مکتی بانی کے بیس میں ڈھاکہ پہنچایا گیا ہے جہاں تمہارا ریکارڈ بڑا شاندار رہا۔ تم نے مشرقی پاکستان میں مسلمان بنگالیوں کے دل میں مسلمان پنجابیوں کے خلاف جس کامیابی سے نفرت کے بیج بوئے اور تخریبی تحریک چلائی، وہ بھی اس مشن کے لیے تمہارے انتخاب کی وجہ بنی ہے۔ اب تمہیں اسی قسم کا مگر اس سے بھی زیادہ اہم اور نازک مشن سونپا جا رہا ہے۔ تم اس سلسلے میں کلیدی رول ادا کرنے والے ہو۔ تم جلندھر کے ہندو ہوتے ہوئے بھی ہندی اور سنسکرت کے علاوہ اردو، فارسی اور اسلامی علوم میں بھی مہارت رکھتے ہو۔ یہ بات بھی تمہارے حق میں جاتی ہے۔ تمہارا اصلی نام سوائے میرے اور ہمارے انٹیلیجنس باس کے اور کسی کو معلوم نہیں، لیکن ہم تمہیں کرنل نارومنی کے نام سے ہی یاد کیا کریں گے۔ تم اس وقت جس زیر زمین مقام پر موجود ہو اسے تم پاکستان پر آخری اور کاری ضرب لگانے والا کارخانہ کہہ سکتے ہو۔ یہاں جوہری توانائی حاصل کرنے کے بعد حکومت کی زیر سرپرستی ہائیڈروجن بم ابتدائی ریسرچ ہو رہی ہے، لیکن اس وقت یہاں بھارت کے لائق ترین سائنسدانوں کی نگرانی میں ہم ایسی انقلاب انگیز گولیاں تیار کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں جو کسی انسان کو کھلا دی جائیں تو اس کے خیالات اس کے دلی عقائد کے بالکل الٹ ہو جاتے ہیں۔ اس گولی کا اثر خصوصیت کے ساتھ انسان کے تحت الشعور میں رہنے والے سیاسی نظریات پر ہوتا ہے۔ اس خطرناک دوا کا تجربہ
ہم مشرقی پاکستان میں کر چکے ہیں۔ ساری دنیا کو معلوم ہے کہ مشرقی پاکستان میں مسلمان بنگالی لیڈر بھی نظریہ پاکستان کے دشمن بن گئے تھے۔ یہ ہماری انہی گولیوں کا اثر تھا، لیکن ہمارے پاس اس کی مقدار بہت کم ہے، اسی لیے ہم نے ان گولیوں کو بڑے بڑے لیڈروں پر ہی استعمال کیا ہے۔ ہمارے جاسوس مغربی پاکستان میں موجود ہیں۔ مغربی پاکستان میں جتنے لیڈر مسلمان ہوتے ہوئے بھی اس اسلامی مملکت کی مخالفت کر رہے ہیں، اسے توڑ دینا چاہتے ہیں، انہیں ہمارے جاسوس یہ گولیاں کھلا چکے ہیں۔ ان گولیوں کی تیاری پر کثیر سرمایہ اور طویل عرصہ لگتا ہے، چنانچہ ہم اسے کہیں کہیں استعمال کرتے ہیں، اور اس وقت ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ مغربی پاکستان میں وسیع پیمانے پر صوبوں کے درمیان منافرت پھیلائی جائے، خاص طور پر سندھ صوبہ، سرحد اور بلوچستان کے لوگوں کو پاکستان کے خلاف زیادہ سے زیادہ بھڑکایا جائے۔ فوجی ایجنٹ کی باتوں نے میری آنکھیں کھول دی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ لوگ پاکستان کو ختم کرنے کے لیے اتنی خطرناک ترین اور گھنونی سازش میں مصروف ہے۔ فوجی ایجنٹ سگار سلگا کر کرسی سے اٹھا اور کمرے میں ٹہلنے لگا۔ میں خاموش سر جھکائے بیٹھا تھا۔ وہ اپنی کرسی کے پاس آ کر رک گیا اور میری طرف دیکھ کر بولا، تمہیں ہر قسم کی سہولت دی جائے گی، پوری بریفنگ کر دی جائے گی، تمہیں پاکستان میں موجود اس بھارتی ایجنٹ کا خفیہ ایڈریس بھی دے دیا جائے گا جس سے تمہاری ملاقات ضروری سمجھی جائے گی۔ میں نے ذرا کھانس کر اپنی زبان کھولی۔ سر، ہم پاکستان کے برسرے اقتدار لوگوں کو یہ گولیاں کیوں نہیں کھلا دیتے؟ نقاب پوش فوجی ایجنٹ ایک پل کے لیے مجھے خاموش نظروں سے دیکھتا رہا، پھر بولا، مجھے تم سے اس قسم کے سوال کی توقع نہیں تھی۔ کیا تم اتنا بھی نہیں سمجھ سکتے کہ پاکستان کے کسی اعلیٰ سرکاری افسر کو کوئی گولی کھلانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ ہماری بیش قیمتی گولی ضائع ہو جائے گی؟ گولی کھانے کے بعد جب اس کے سیاسی نظریات الٹے ہو جائیں گے اور وہ اپنے ملک کے خلاف باتیں کرنے لگے گا یا کوئی اور کارروائی کرے گا تو اسے فوراً اس کے عہدے سے ہٹا کر نظر بند کر دیا جائے گا۔ اس کے برعکس حزب مخالف کے سیاسی لیڈروں پر یہ نسخہ کامیاب رہے گا، کیونکہ جب حزب مخالف کا کوئی لیڈر حکومت یا ملک کے خلاف کوئی بات کرتا ہے تو لوگ اس کی باتوں پر دھیان دیتے ہیں۔ حکومت جب انہیں جیل میں ڈالتی ہے تو لوگ اس کے خلاف رد عمل کا اظہار کرتے ہیں۔ ملک میں سازشیں ہوتی ہیں، حکومت کے خلاف ایک فضا بننے لگی ہے اور یہ بات ہمارے حق میں جاتی ہے۔ ہم تمہیں چند گولیاں ساتھ لے جانے کے لیے ضرور دیں گے جو تم پاکستان کے کچھ ایسے سیاسی لیڈروں کو کھلا دو گے جن پر پہلی گولی کا اثر کچھ زائل ہو رہا ہے اور وہ کسی وقت پاکستان کے حق میں بیان دینے لگتے ہیں۔ بہرحال تمہیں ابھی کچھ دیر ترچنا پلی ہی میں رکنا پڑے گا، کیونکہ ان کا کایا پلٹ بیش قیمت گولیوں کی تیسری کھیپ تیار کرنے میں ہمیں ابھی وقت لگے گا۔ میں نے اب کوئی سوال نہ کیا۔ مجھ پر اچانک پاکستان کے خلاف ایک ایسے سریع الاثر لیکن ناپاک منصوبے کا انکشاف ہوا تھا کہ میں گنگ سا ہو کر رہ گیا۔ فوجی ایجنٹ بیٹھ گیا۔ اس نے فائل بند کر کے بریف کیس میں رکھی، سگار ایش ٹرے میں مسل ڈالا اور بولا، تم کرشنا ہوٹل میں راجہ رام تیواڑی کے نام سے ہی رہو گے، لیکن دن میں کسی وقت مارکیٹ میں جا کر اپنا جیلی پلاسٹک مصنوعات کی فرم کے لیے آرڈر لینے کی بھی کوشش کیا کرو تاکہ کسی کو تم پر شک نہ ہو، کیونکہ یہاں سے CIA کے ایجنٹ بھی ہمارے خلاف کام کر رہے ہیں۔ تمہارے خرچے کے لیے رقم تمہیں کل رات تمہارے کمرے میں پہنچا دی جائے گی۔ اس نے میز پر اپنے دونوں ہاتھ رکھے اور میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، کرنل نارومنی، ہم نے اس نئی حیرت انگیز سائنسی ایجاد یعنی کایا پلٹ گولیوں کا نام V2 رکھا ہے۔ جیسا کہ تم جانتے ہو، V2 دوسری جنگ عظیم میں جرمنوں کا وہ راکٹ تھا جس نے لندن شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی۔ ہم اس ہتھیار کی مدد سے وہی سلوک پاکستان کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے یوں ہی کہہ دیا، سر، کیا اس گولی کا کوئی توڑ بھی ہم نے دریافت کیا ہے یا نہیں؟ وہ پتھر کی بت کی طرح مجھے تکنے لگا۔ نقاب کے پیچھے اس کی نسواری آنکھیں لومڑی کی آنکھوں کی مانند چمک رہی تھی۔ کہنے لگا، ہاں، اس کا ایک توڑ بھی ہے، لیکن تمہیں اس توڑ سے کوئی دلچسپی نہیں ہونے چاہیے۔ گڈ لک پام آئل نارومنی۔ یہ کہہ کر وہ کرسی سے اٹھا، بریف کیس ہاتھ میں لیا اور کمرے سے نکل گیا۔ مجھ پر حیرت اور اندیشوں نے یلغار کر دی۔ اس ملک میں میرے وطن عزیز کے خلاف جس قسم کا رونگٹے کھڑے کر دینے والا تخریبی منصوبہ بنایا جا چکا تھا، اس کا مجھے گمان تک نہیں تھا۔ مجھے اس منصوبے کا علم ہو جانے کی تعبیر یہی تھی کہ مشیت پاکستان کے حق میں تھی اور وہ اسے ہمیشہ قائم و دائم اور پھلتا پھولتا دیکھنا چاہتی تھی۔
میرے اندر پاکستان کو اس گھناؤنی سازش سے بچانے کا جذبہ سا چند ہو گیا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ اگر موقع ملا تو یہ کایا پلٹ گولیاں بھارت کے کسی لیڈر کو بھی کھلانے کی کوشش کروں گا، اگرچہ مجھے معلوم تھا کہ یہ گولیاں قلیل تعداد میں تیار ہو رہی ہیں اور مجھے کم از کم تعداد میں یہ انقلابی گولیاں دی جائیں گی۔ مجھے اس انکشاف پر کوئی حیرت نہ ہوئی کہ پاکستان میں دشمن ایجنٹ اپنی تخریبی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ یہ تو ہر ملک میں ہوتا ہے، لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہوئی کہ پاکستان میں بھارتی ایجنٹ کی حیثیت سے داخل ہوتے وقت مجھے پاکستان میں موجود کسی ایسے ایجنٹ کا پتہ دے دیا جائے گا۔ اسے گرفتار کرنے کے بعد پاکستانی حکام اس کے دوسرے ساتھیوں کا کھوج بھی لگا لیں گے۔ اس کایا پلٹ گولی کا نام اس بالو نما انٹیلیجنس افیسر نے خوب رکھا تھا، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ میں اس V2 کا رخ اس کے اپنے ملک بھارت کی طرف کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ دفعتاً مجھے اپنے پیچھے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ پلٹ کر دیکھا تو میرا نقاب پوش گائیڈ کھڑا تھا۔ مسٹر راجا رام تیواڑی، تمہاری واپسی کا وقت ہو گیا ہے۔ میں خاموشی سے اٹھا اور راہداری میں سے گزرتا ہوا اس کمرے میں واپس آ گیا۔ یہاں میرا نقاب اتار کر میری آنکھوں پر دوبارہ پٹی باندھ دی گئی اور ہم زیر زمین راہداریوں میں سے گزرتے ہوئے سرنگ میں اس جگہ آ گئے جہاں میرے گائیڈ کی گاڑی کھڑی تھی۔ کار روانہ ہو گئی۔ کچھ دیر بعد کار رک گئی اور جب میری آنکھوں سے پٹی اتاری گئی تو میں اسی سڑک کے کنارے موجود تھا جہاں پہلی بار پٹی باندھی گئی تھی۔ میں نے درختوں کو دیکھ کر کوئی نشانی یاد رکھنے کی کوشش کی، مگر رات کے اندھیرے میں مجھے دقت پیش آ رہی تھی۔ پھر سارے درخت ناریل کے تھے اور ایک جیسے ہی تھے۔ سڑک کچی تھی اور پھر یہاں میری آنکھوں پر سے پٹی کھولنے سے پہلے کار کو 6-7 بار گھمایا بھی گیا تھا۔ یہ اندازہ نہیں ہو رہا تھا کہ میں سڑک پر کس طرف سے آیا تھا۔ کار تیزی سے میرے ہوٹل کی طرف اڑی جا رہی تھی۔ اپنے کمرے میں پہنچ کر میں نے کپڑے بدلے اور لیٹ کر سوچنے لگا کہ بھارت ایٹم بم کے بعد اب ہائیڈروجن بم بھی بنا رہا ہے اور یہ ساری تیاریاں پاکستان کو ختم کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں۔ مجھے بھارت کے اس جوری اور قاتل منصوبے کو بھی ناکام بنانا تھا۔ یہ میرا ایک الگ کمانڈو مشن تھا جس پر میں پہلی فرصت میں عمل پیرا ہونا چاہتا تھا، لیکن فی الحال مجھے V2 سے نمٹنا تھا اور بھارتی ملٹری انٹیلیجنس کی مدد سے پاکستان میں تخریب کاری میں مصروف بھارتی ایجنٹوں کو اس طریقے سے گرفتار کروانا تھا کہ مجھ پر ذرا سا بھی الزام نہ آ سکے اور ساری کارروائی محض اتفاق ہی لگے۔ اگلے روز فوجی ایجنٹ کی فرمائش کے مطابق میں بریف کیس میں پلاسٹک کی مصنوعات ڈال کر مارکیٹ کی طرف نکل گیا۔ ایک دکاندار سے آرڈر بھی لے لیا، پھر ایک ریستوران میں بیٹھ کر کافی پیتے ہوئے ترچنا پلی کے لوگوں کو آتے جاتے دیکھنے لگا۔ میں اس زیر زمین فیکٹری کو دھماکے سے اڑا دینا چاہتا تھا جہاں V2 نام کی گولیاں تیار ہوتی تھی، لیکن مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ فیکٹری کس مقام پر ہے اور وہاں تک کون سا رستہ جاتا ہے۔ دوپہر کا کھانا میں نے باہر ہی کھایا۔ ایک سینما گھر میں تامل فلم دیکھنے گھس گیا۔ بہت بور فلم تھی، زبان بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن رقص بڑے کلاسیکل تھے۔ شام کو ہوٹل میں واپس آ کر تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے لیٹ گیا۔ رات دیر تک جاگتا رہا، اس لیے جلد ہی نیند آ گئی۔ اٹھا تو رات کے 9 بج رہے تھے۔ کھانا حسب معمول کمرے میں ہی منگوا کر کھایا۔ کافی کی چسکیاں لے رہا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ باہر وہی کھدر پوش گائیڈ کھڑا مسکرا رہا تھا۔ میری طرف لفافہ بڑھا کر بولا، آپ کی ڈاک ہے۔ لفافہ دے کر وہ واپس چلا گیا۔ اس لفافے میں انڈین کرنسی کے 5000 روپے تھے۔ کچھ رقم میرے پاس پہلے بھی موجود تھی۔ میں نے سارے نوٹ اپنے بٹوے میں رکھ لیے۔ 11 بجے رات تک ایک انگریزی ناول پڑھتا رہا جو میں نے مارکیٹ سے خریدا تھا، پھر سو گیا۔ صبح اٹھا تو دن کافی نکل آیا تھا۔ کھڑکی میں سے دھوپ اندر آ رہی تھی۔ غسل وغیرہ سے فارغ ہونے کے بعد میں نے کپڑے بدلے اور ناشتہ کمرے میں ہی منگوا لیا۔ جب میں بریف کیس میں ہاتھ لیے ہوٹل سے باہر آیا تو 10 بج رہے تھے۔ میں نے ٹیکسی لی اور ترچنا پلی کے علاقے کی ایک شاندار مارکیٹ میں پہنچ گیا۔ یہاں بھی چل پھر کر ایک دکاندار سے اپنی نقلی فرم کے لیے کچھ آرڈر لیے اور پھر ایک ریستوران میں بیٹھ کر کافی پینے لگا۔ ترچنا پلی کی ریستوران اور ان کی فضا مجھے بہت پسند آئی تھی۔ ان ریستورانوں میں اگربتیوں کی خوشبو ہر وقت رچی بسی رہتی۔ یہاں سفید سنگی میزوں پر کیلے کے پتے بچھا کر کھانا دیا جاتا تھا۔ اسپیکر پر دھیمی آواز میں تامل فلموں کے ریکارڈ بجتے رہتے۔ دن کے 11 بجے موسم کچھ گرم ہو گیا۔ سڑک پر ناریل اور تاڑ کے دبلے پتلے چھریرے درختوں کی ٹہنیاں ہوا میں لہرا رہی تھیں۔ فٹ پاتھ پر پیدل چلتے چلتے میں شہر کے نسبتاً غیر آباد علاقے کی طرف نکل آیا۔ میں نے محسوس کیا کہ ایک آدمی میرا پیچھا کر رہا ہے۔ اس آدمی کو میں نے پہلی بار ریستوران میں داخل ہونے سے پہلے دیکھا تھا۔ وہ فٹ پاتھ پر بجلی کے کھمبے کے پاس کھڑا تھا۔
اس کی طرف نگاہ اٹھی تو وہ مجھے اپنی طرف گھورتا ہوا محسوس ہوا۔ اس نے پتلون قمیض پہن رکھی تھی، تون تھوڑی سی نکلی ہوئی تھی، رنگ ذرا صاف تھا اور لگ رہا تھا کہ یہ آدمی پنجاب کا رہنے والا ہے۔ میں نے کوئی خیال نہ کیا، لیکن جب ریستوران سے باہر نکل کر فٹ پاتھ پر چلنے لگا تو دیکھا کہ وہ آدمی کچھ فاصلے سے میرے پیچھے چلا آ رہا تھا۔ میرا ماتھا ٹھنکا۔ میں بھارت کے پنجاب میں بڑی تباہ کن تخریبی کارروائی کر کے بھاگا ہوا تھا۔ ایک بار پکڑا بھی گیا لیکن فرار ہو گیا۔ یوں بھارتی انٹیلیجنس کے 2-3 آدمی میری شکل سے واقف ضرور ہو گئے تھے۔ مجھے خیال آیا کہ ممکن ہے بھارتی پنجاب یا دلی سے کوئی بھارتی CID کا آدمی میری تلاش میں ترچنا پولی آ گیا ہو۔ میں محتاط ہو گیا، اگرچہ میرے پاس شناختی کارڈ پر 29 کا ایک ایسا طلسمی نمبر لکھا تھا جو مجھے بھارتی ملٹری انٹیلیجنس کا خاص آدمی ثابت کرتے ہوئے مجھے بچا سکتا تھا، لیکن میڈیکل چیک اپ 1 سیکنڈ میں مجھے مسلمان ثابت کر سکتا تھا۔ میں بظاہر بڑی بے نیازی سے چل رہا تھا، لیکن حقیقت میں بے حد محتاط تھا۔ مجھے بائیں جانب ایک مندر نظر آیا۔ یہ ایک پرانا مندر تھا جس کی سیڑھیوں پر ایک پجاری تخت پر بیٹھا مالا کا جاپ کر رہا تھا۔ عورتیں اور مرد پوجا کر رہے تھے۔ میں بھی ان کے ساتھ مندر میں داخل ہو گیا۔ جنوبی ہند کے مندر بڑے پر اسرار گھٹے گھٹے اور تنگ و تاریک ہوتے ہیں۔ وشنو بھگوان کی مورتی کے آگے سامگریوں میں دیے جل رہے تھے، گھنٹیاں بج رہی تھیں، پجاری ویدوں کا منتر پڑھ رہا تھا۔ میں بھی ایک جگہ دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ میرا خیال تھا کہ جو آدمی میرا پیچھا کر رہا تھا وہ مندر میں ضرور آئے گا، مگر وہ اندر نہیں آیا۔ میں نے 15 منٹ انتظار کیا، پھر جب باہر نکلنے لگا تو اچانک اسی لڑکی پر نظر پڑی جسے میں نے پہلی بار چلڈرن پارک میں اور اس کے بعد مارکیٹ میں دیکھا تھا، اور جو میری طرف دیکھ کر مسکرائی تھی۔ یہ لڑکی ماتھے پر تلک لگائے، بال کاندھوں پر کھلے چھوڑے، ہاتھ میں پوجا کے پھول لیے وشنو بھگوان کی پوجا کرنے مندر کی سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ اس کی نظر مجھ پر پڑی تو ذرا ٹھٹک سی گئی، پھر خاموشی سے میرے قریب سے گزر کر مورتی کے استھان کے پاس کھڑی ہو گئی اور دیے کی جوت جگا کر پوجا کرنے لگی۔ میں نے اس موقع کو غنیمت جانا اور جلدی سے واپس آ کر مورتی کے سامنے والی دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ جب یہ لڑکی پوجا کرنے کے بعد واپس جانے لگی تو میں نے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت دیوار سے ہٹ کر اس کی طرف بڑھا اور ایسی اداکاری کی جیسے کسی پتھر سے ٹھوکر کھا کر گرا ہوں۔ لڑکی نے بے چین سا ہو کر میری طرف دیکھا اور اپنی زبان میں کچھ کہا۔ میں نے مسکرا کر انگریزی میں کہا، میں تمہاری زبان نہیں سمجھتا، شکریہ۔ اس نے انگریزی میں پوچھا کہ مجھے چوٹ تو نہیں آئی؟ یہی جملہ میں اس کے منہ سے نکلوانا چاہتا تھا۔ میں نے نہایت چرب زبانی سے کام لیتے ہوئے موسم اور ترچنا پولی شہر کی لڑکیوں کے حسن کی باتیں شروع کر دیں۔ وہ زیر لب مسکراتی رہی۔ سیڑھیاں اتر کر وہ ایک طرف درختوں کے بیچ والی پگڈنڈی پر چل پڑی۔ میں نے اپنی عقاب جیسی نظروں سے ارد گرد کا جائزہ لیا۔ میرا دل ذرا سا دھڑک اٹھا۔ وہ کمبخت اجنبی ایک درخت کے پاس کھڑا تھا اور مجھے مندر سے نکلتے دیکھ کر میرے پیچھے پیچھے چلنے لگا تھا۔ اب یہ بات ثابت ہو گئی تھی کہ وہ CID کا آدمی ہے۔ اسے کسی نہ کسی وجہ سے مجھ پر شک ہو گیا ہے۔ میں مزید ان حماق سے لڑکی سے باتیں کرنے لگا۔ لڑکی میری گرم جوشی پر حیران اور کچھ پریشان بھی ہو رہی تھی۔ میں نے اسے بتایا کہ میرا نام راجا رام تیواڑی ہے اور پنجاب میں پلاسٹک کی ایک فرم کا ایجنٹ ہوں۔ لڑکی نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ ایک طرف گھوم گئی۔ آگے سڑک تھی جہاں ایک چھوٹی گاڑی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ لڑکی نے رک کر میری طرف دیکھا اور انگریزی میں کہا، میرا نام مالینی آئر ہے۔ میں نے اسے اپنے ہوٹل کرشنا کا نام بتایا ہی تھا کہ لڑکی تیزی سے اپنی گاڑی کی طرف مڑ گئی جہاں ایک دبلا پتلا کالا ڈرائیور پہلے سے دروازہ کھولے کھڑا تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر چلی گئی اور میں ہاتھ ہلا ہلا کر اسے الوداع کرنے لگا۔ گردن کھجانے کے بہانے پیچھے دیکھا تو CID کا آدمی کچھ فاصلے پر کھڑا سگریٹ پی رہا تھا۔ میں سڑک پر جانے کے بجائے درختوں کے بیچ سے ہو کر ایک طرف چلنے لگا۔ میں اس علاقے سے بالکل واقف نہیں تھا۔ وہ آدمی برابر میرا تعاقب کر رہا تھا۔ خیال آیا کہ کیوں نہ اس کو اپنا طلسمی نمبر بتا دوں، لیکن جب کچھ سوچ کر میں نے بھاگنے کا فیصلہ کر لیا۔ بائیں جانب کسی اسکول کی دیوار درختوں کے ساتھ ساتھ جا رہی تھی۔ دیوار قد آدم تھی مگر میرے لیے اسے پھاندنا مشکل نہیں تھا۔ دیوار کے قریب جا کر میں نے اچھل کر دیوار کی منڈیر پکڑی اور دوسری طرف کود گیا۔ پیچھے تیز تیز قدموں کی آواز آنے لگی۔ یہ آواز اسی بھارتی CID والے کے قدموں کی تھی۔ ظاہر ہے وہ مجھے دیوار پھاندتے دیکھ کر میرے پیچھے بھاگا تھا۔ میں اسکول کی دیوار کی دوسری طرف گرا۔ یہ اسکول کے نوکروں کے کوارٹروں کا پچھواڑا تھا اور یہاں دنیا جہان کا جھاڑ جھنکاڑ اگا ہوا تھا۔ ایک کتا مجھے دیکھ کر بھونکا۔
2-4 मुर्गियां कड़कड़ाती हुई इधर उधर भाग गईं। किसी क्वार्टरों में से आदमी की आवाज़ आई और कुत्ता खामोश हो गया। मैं दीवार के साथ साथ दौड़ने लगा। क्वार्टरों से निकलकर तरकारियों की एक छोटी सी खेती को रोंदता हुआ मैं स्कूल के बरामदे में से होकर एक कमरे में घुस गया, जहां एक काली कलोटी उस्तानी बच्चों को पढ़ा रही थी। वो मुझे देखकर डर गई। उसने शोर मचा दिया। मैं कमरे के दूसरे दरवाजे से भागकर जनूबी बरामदे में आ गया। मेरा ब्रीफ केस मुझे परेशान कर रहा था। मुझे अपने पीछे तेज तेज कदमों की आवाज़ सुनाई दी। इंडियन CID का आदमी मेरे पीछे भागता चला आ रहा था। मैं स्कूल के अकबी गेट की तरफ दौड़ा। मेरी नज़र एक साइकिल पर पड़ी जो गेट की दीवार के साथ खड़ा था। लपक कर मैं साइकिल पर सवार हुआ और बेतहाशा पाँव मारता स्कूल के अहाते से सड़क पर निकलकर एक तरफ रवाना हो गया। देखते ही देखते मैं 2-3 बाज़ारों में से गुजर गया। ब्रीफ केस बाएं हाथ में थामने की वजह से साइकिल का हैंडल गैर मुतवाज़न हो जाता था, फिर भी मैं उसे उड़ाए ले जा रहा था। मैं इन बाज़ारों से नावाकिफ़ था। कुछ पता नहीं था कि मैं किधर जा रहा हूँ। अब मुझे साइकिल छोड़ देना चाहिए था, क्योंकि हो सकता था कि ताक़ुब करने वाला किसी रिक्शा या टैक्सी पर मेरा पीछा करने लगा हो। एक जगह सड़क बाईं जानब घूमी तो मैंने एक टैक्सी देखी जिसमें से सवारियां उतर चुकी थी और एक आदमी टैक्सी वाले को किराया अदा कर रहा था। मैं तेज़ी से टैक्सी की तरफ गया, साइकिल एक छकड़े के साथ लगाई और जल्दी से दरवाज़ा खोलकर टैक्सी में बैठ गया। रेलवे स्टेशन चलो, मैंने अंग्रेज़ी में कहा। टैक्सी ड्राइवर पैसे बटुए में रख रहा था। मैंने जेब से 50 रुपए का नोट निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाया। जल्दी चलो रेलवे स्टेशन। नोट देखकर ड्राइवर की बाँछें खुल गई। उसने मीटर डाउन किया और टैक्सी स्टार्ट कर दी। मैंने गर्दन घुमाकर पीछे देखा तो इंडियन जासूस कहीं नजर न आया। मैं उसे धोखा देने में कामयाब हो गया था। फिर मैंने सर नीचे कर लिया और टैक्सी वाले को तेज चलने की हदायत की। टैक्सी बड़ी सड़क पर आकर रेलवे स्टेशन की तरफ दौड़ी जा रही थी। मैंने पहली बार इत्मीनान का सांस लिया। दिन का वक्त था। तिरुचिरापल्ली के रेलवे स्टेशन पर काफ़ी रौनक थी। टैक्सी पार्किंग में जाकर खड़ी हुई। मैं तेज़ी से निकलकर रेलवे स्टेशन की लॉबी में आ गया और सीधा एक टॉयलेट में घुस गया। सबसे पहले मैंने ब्रीफ केस हाथ में रखकर आईने में अपना चेहरा देखा। मेरे बाल बिखरे हुए थे। मुंह पर पानी का छींटा मारा, बालों में कंघी की और टॉयलेट से बाहर आकर जायज़ा लिया। वो आदमी मुझे कहीं दिखाई ना दिया। फिर मैंने भी प्लेटफार्म का टिकट लिया और प्लेटफार्म नंबर 1 पर आकर टी स्टॉल की ऊट में दीवार के साथ लगे हुए बेंच पर बैठ गया। प्लेटफार्म पर मुसाफिरों का काफ़ी रश था। शायद कोई गाड़ी आ रही थी। 5 मिनट बाद मैं उठा और रेलवे स्टेशन से बाहर आ गया। यहाँ से मैंने टैक्सी ली और उसे कृष्णा होटल चलने को कहा और सर नीचे करके पिछली सीट पर बैठ गया। खुदा जाने कहाँ कहाँ से घुमाता हुआ ड्राइवर मुझे कृष्णा होटल ले गया। अपने कमरे में आकर मेरी जान में जान आई। मैंने खिड़की का पर्दा ज़रा सा हटाकर नीचे सड़क पर देखा। कोई मशकूक आदमी दिखाई ना दिया। मैं पलंग पर लेट गया और आंखें बंद करके सोचने लगा कि मुमकिन है मुझे तिरुचिरापल्ली शहर में अभी 1 महीना मजीद ठहरना पड़े। सारा दिन होटल में पड़े रहने से मैं होटल वालों की नज़रों में आ सकता था। इन दिनों ढाका फाल के बाद सारे हिंदुस्तान में ये अफवाहें आम थी कि मशरकी पाकिस्तान से कई पाकिस्तानी जासूस हिंदुस्तान में दाखिल हो गए हैं। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं इस शहर को छोड़ भी नहीं सकता था। पाम ऑयल नारोमनी मिशन के एजेंट मुझे किसी वक्त भी तलब कर सकते थे। मैंने वक्ती तौर पर इन परेशान कुन ख्यालात को ज़हन से निकाल दिया और खाना कमरे में भिजवाने के लिए सर्विस वालों को फ़ोन कर दिया और ख़ुद अखबार पढ़ने लगा। तकरीबन 20 मिनट के बाद दरवाजे की घंटी बजी तो मैं चूक पड़ा। उठकर चाबी के सुराख में से बाहर देखा। होटल का बैरा खाने का तश्त लिए खड़ा था। मैंने आहिस्ता से दरवाजे का एक पट खोल दिया। बैरा कमरे में आकर खाना लगाने लगा। यहाँ होटल के मुलाजमों को यही पता था कि मेरा नाम राजा राम तिवाड़ी है। मैं जलंधर का रहने वाला हूँ और अपनी फर्म के लिए आर्डर बुक करवाने तिरुचिरापल्ली आया हूँ। चिनाचे ये सब लोग मुझसे अंग्रेज़ी या टूटी फूटी हिंदुस्तानी ज़बान में बात करते थे। बैरे ने मुझे बताया कि निसफ घंटे कबल मेरा फ़ोन आया था। मैं उस वक्त अपने कमरे में नहीं था। मैंने पूछा फ़ोन किसका था। बैरे ने कहा कोई औरत बोल रही थी। मैंने इत्मीनान का सांस लिया। यकीनन सांवली सी खुश शक्ल लड़की मालिनी आयर होगी, जिसको मैंने मंदिर से वापस जाते हुए कृष्णा होटल का नाम बताया था। बैरा चला गया तो मैं मालिनी आयर के बारे में सोचने लगा। कहीं ये लड़की भी दुश्मन की एजेंट ना हो। मुझे इससे दूर रहना होगा। खाना खाते हुए मैं इस किस्म के ख्यालात में उलझा हुआ था। बैरा खाली बर्तन वापस ले जाने लगा तो मैं उसे ये कहते कहते रुक गया कि अगर मेरा कोई फ़ोन आए तो कह देना कि मैं कमरे में नहीं हूँ, क्योंकि खुद मेरे गिरोह के आदमियों का फ़ोन भी आ सकता था।
میں دروازہ اندر سے بند کر کے لیٹ گیا۔ اچانک فون کی گھنٹی بجی۔ میں نے دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ ریسیور اٹھایا۔ دوسری طرف سے ایک لڑکی کی آواز آئی۔ اس نے انگریزی میں پوچھا، مسٹر تیواڑی بول رہے ہیں؟ یہ مالینی آئر کے سوا اور کوئی لڑکی نہیں ہو سکتی تھی۔ ترچنا پوری شہر میں یہی ایک لڑکی مجھے جانتی تھی۔ میں نے آہستہ سے کہا، میں تیواڑی بول رہا ہوں، میں نے پہلے بھی فون کیا تھا، تم نہیں تھے۔ سنو، میں کندرم مارکیٹ میں شاپنگ کے لیے جا رہی ہوں، وہی مارکیٹ جہاں تم نے مجھے ایک دکان سے نکلتے دیکھا تھا۔ اسی دکان کے سامنے ایک ریستوران ہے، میں وہاں موجود ہوں گی، کیا تم آؤ گے؟ میں نے جان بوجھ کر سوال کیا، کون بول رہی ہے؟ لڑکی کی ہلکی سی ہنسی سنائی دی، تم نے مجھے ابھی تک نہیں پہچانا؟ میں مالینی بول رہی ہوں، مالینی آئر۔ میں نے ٹیلی فون کرنے اور کافی کی دعوت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے معذرت کی اور کہا، میں آج شام تک بے حد مصروف ہوں، کہیں نہیں جا سکتا، پھر کسی روز ملوں گا۔ یہ کہہ کر میں نے فون بند کر دیا، لیکن گھنٹی ایک بار پھر بج اٹھی۔ مالینی میرے ایک دم فون بند کرنے سے سخت ناراض تھی۔ تم نے میری توہین کی ہے، اب میں تم سے کبھی بات نہیں کروں گی، اور اس بار اس نے فون بند کر دیا۔ چلو یہ بھی اچھا ہوا جان چھوٹی، میں نے سوچا، لیکن یہ خیال اب دل کو پریشان کرنے لگا۔ اگر یہ لڑکی ایجنٹ ہے تو اسے میرے ہوٹل اور کمرے کا پتہ چل گیا ہے، وہ مجھے پکڑوا سکتی ہے۔ پھر خیال آیا، آخر میں بھی اس وقت انڈین ملٹری انٹیلیجنس کے ایک بہت بڑے سپر گروہ کا آدمی ہوں، اور میرے شناختی کارڈ پر ٹاپ سیکرٹ B69 کا نمبر لکھا ہے۔ یہ لوگ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، لیکن وہی میڈیکل چیک اپ والی بات بار بار مجھے پریشان کر رہی تھی، کیونکہ انڈین ملٹری انٹیلیجنس نے جس آدمی کو پاکستان دشمن مشن کے لیے چنا تھا اور جس کو میں نے قتل کر کے یہ بھیس بدلا تھا، وہ بھی ایک پنجابی ہندو تھا۔ ان حقائق کے پیش نظر ضروری تھا کہ میں یہ ہوٹل تبدیل کر دوں۔ اب سوال یہ تھا کہ اپنے گینگ کے آدمی کو اطلاع دیے بغیر میں ہوٹل نہیں بدل سکتا تھا، اور ان میں سے ابھی تک نہ تو کسی کا فون آیا تھا اور نہ ہی وہ خدر پوش ایجنٹ ملنے آیا تھا۔ آخر میں نے یہی فیصلہ کیا کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا، مجھے اسی ہوٹل میں رہنا ہوگا۔ میرے پاس کوئی پستول یا خنجر بھی نہیں تھا۔ سوچا رات کو بازار میں جا کر اور کچھ نہیں تو ایک چاقو ہی خرید لیا جائے۔ رات کو کھانا کھانے کے بعد ٹیکسی لے کر ایک مارکیٹ میں چلا گیا اور چاقو خرید کر واپس ہوٹل آ گیا۔ دوسرے دن میں نے ہوٹل والوں کو یہ تاثر دیا کہ مجھے بخار ہے اور سارا دن اپنے کمرے میں پڑا رہا۔ پاکستان دشمن گینگ کی جانب سے نہ تو کوئی فون آیا اور نہ ہی ان کا کوئی جاسوس مجھ سے ملاقات کرنے آیا۔ سارا دن کمرے میں پڑا پہلو بدلتا، اخبار پڑھتا اور ریڈیو سنتا رہا۔ رات بھی اسی طرح پہلو بدلتے گزر گئی۔ اگلے روز دوپہر کے وقت سخت بور ہو گیا، جی چاہتا تھا کہ شہر کی سیر کو نکلوں، مگر حفاظتی تدابیر کا تقاضا یہی تھا کہ اندر کمرے میں بند رہوں۔ میں جس ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا اس کے پیچھے ایک کشادہ پارک کے کنارے ایک بہت بڑے شاپنگ سینٹر میں ایک سینما بھی تھا۔ یہاں گریگری پیک کی ایک انگریزی فلم چل رہی تھی۔ رات کو کھانا کھانے کے بعد دل چاہا کہ کیوں نہ فلم کا آخری شو دیکھا جائے۔ سینما گھر زیادہ دور بھی نہیں تھا، چنانچہ میں 9:45 بجے کمرہ بند کر کے سینما گھر کی طرف چل پڑا۔ میں ویران اور کم روشن راستے سے ہوتا ہوا سینما گھر کی عمارت میں پہنچ گیا۔ فلم شروع ہو چکی تھی۔ میں نے ٹکٹ لیا اور ہال میں آ کر بیٹھ گیا۔ پردہ سکرین پر گھوڑے دوڑ رہے تھے اور کاؤ بوائے ٹھائیں ٹھائیں گولیاں چلا رہے تھے۔ اتنی تفریح میرے لیے کافی تھی۔ میں فلم دیکھنے میں مگن ہو گیا۔ ہال میں زیادہ لوگ نہیں تھے۔ انٹرویل ہوا، میں کنٹین پر کافی پینے کے لیے آ گیا۔ یہ میری غلطی تھی، مجھے سینما ہال میں ہی رہنا چاہیے تھا۔ جنوبی ہند میں چائے کم اور کافی زیادہ پی جاتی ہے۔ کینٹین پر کچھ دوسرے لوگ بھی کافی وغیرہ پی رہے تھے۔ کینٹین کے پہلو میں ایک کاؤنٹر سا بنا ہوا تھا جس کے اوپر تامل اور انگریزی میں مسلم بریانی اینڈ کافی شاپ لکھا تھا۔ ایک لڑکا وہاں کھڑا گاہکوں کے لیے کافی بنا رہا تھا۔ جنوبی ہند کے مسلمان بریانی بہت اچھی پکاتے ہیں اور بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ یہاں ریلوے اسٹیشن پر بھی بریانی کے پارسل ملتے ہیں۔ یہ لوگ کیلے کے پتوں میں پیک کر کے مسافروں کو دیتے ہیں، جنہیں وہ پارسل کہتے ہیں۔ مسلم کافی شاپ کو دیکھ کر میں بے اختیار کاؤنٹر کے پاس چلا گیا اور کافی کا آرڈر دیا اور کاؤنٹر پر کونی ٹکا کر ایک طرف گھوم کر دیکھا تو میرے جسم میں خون جیسے جم سا گیا۔ وہی کمبخت سیکرٹ سروس کا آدمی کونے میں کھڑا کسی سے باتیں کر رہا تھا۔ اس نے بھی مجھے دیکھ لیا تھا۔ میں نے جلدی سے رخ موڑ لیا اور کافی کی پیالی تھام کر چسکیاں لینے لگا، لیکن اب کافی میرے لیے زہر ہو گئی تھی۔ میرا ذہن تیزی سے کام کر رہا تھا کہ اتنے میں کسی نے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھ دیا اور پنجابی زبان میں آہستہ سے کہا، مسلمانہ دی کافی بڑی چنگی ہوندی ہے۔
पंजाबी में जुमला अदा करके उसने मुझे ये तासर देने की कोशिश की कि वो भी मेरे दिल की गहराई तक पहुंच गया है और मेरा राज उस पर फाश हो चुका है। मेरा अंदाज़ा दुरुस्त निकला था वो भारतीय पंजाब पुलिस या फौज का आदमी था। मैंने अपने हवास को कतई मुंतशिर न होने दिया। इस वक्त मेरी कमांडो ट्रेनिंग मेरे काम आ रही थी, जिसने मेरे एहसासात को फौलादी बना दिया था। मैंने भी पंजाबी में मुस्कुरा कर जवाब दिया, हाँ जी, हमें अमृतसर में इस किस्म की काफ़ी नहीं मिलती। इसके होंठों पर मैनी खेज मुस्कुराहट उभरी। उसकी चमकीली निगाहें मेरे दिल में उतरी जा रही थी। मेरा कंधा दबा कर बोला, पाकिस्तान में भी ऐसी काफ़ी नहीं मिलती होगी। मैं बिल्कुल अनजान बन गया और कहा, मैं सिर्फ एक बार ही पाकिस्तान गया हूँ जी, मुझे मालूम नहीं। उसने दूसरा हाथ जेब में डाला और पिस्तौल निकाल कर अपने हाथ में थाम लिया। मिस्टर, तुम बाजी हार चुके हो। मैं तुम्हारी तलाश में सुबह से घूम रहा था। बाहर मेरी जीप खड़ी है, चुपके से मेरे आगे आगे चल कर उसमें बैठ जाओ। बाकी बातें पुलिस स्टेशन पर होंगी। खबरदार, भागने की कोशिश की तो मेरे पिस्तौल की गोली तुम्हारी रीढ़ की हड्डी तोड़ चुकी होगी। मैंने बड़े इत्मीनान से मुस्कुराते हुए कहा, आपको गलतफहमी हुई है, मैं पाकिस्तानी जासूस नहीं हूँ। अमृतसर का रहने वाला हिंदू हूँ, प्लास्टिक मसनूआत की कंपनी का एजेंट हूँ और यहाँ अपने माल के लिए आर्डर बुक करने आया हूँ। ये देखो मेरा शिनाख्ती कार्ड। मैंने जेब से शिनाख्ती कार्ड निकाल कर उसके सामने कर दिया। उसने कार्ड पर B69 लिखा हुआ देखा। एक लम्हे के लिए वो ठठक सा गया, मगर उस कमबख्त को मेरे मुसलमान और पाकिस्तानी जासूस होने का यकीन हो चुका था। फ़ौरन ही पिस्तौल की नाल थोड़ी सी और आगे करके बोला, इसका मतलब है कि तुमने अपना जाल बहुत दूर तक फैला रखा है। अब तो तुम्हारी गिरफ्तारी ज़रूरी हो गई है। तुम हमारी सीक्रेट सर्विस को भी उल्लू बना रहे हो। चलो थाने, तुम्हारे मुसलमान होने का तो जाते ही पोल खुल जाएगा। हम सारी गुफ्तगू पंजाबी ज़बान में कर रहे थे। पिस्तौल का रुख उसने यूं मेरी तरफ कर रखा था कि कोई दूसरा उसे देख नहीं सकता था। उसने पिस्तौल से मुझे आगे आगे चलने का इशारा किया। हालात का तकाजा था कि मैं खामोशी से उसकी हदायत पर अमल करूं। सैनमा घर से निकलकर मैं कोई कमांडो अटैक कर सकता था। बदकिस्मती से इस वक्त मेरे पास चाकू भी नहीं था। मैं दरवाजे की तरफ बढ़ा तो वो मेरे बिल्कुल साथ लग कर चलने लगा। जीप तक पहुंचने से पहले पहले कुछ कर गुजरना चाहिए था। इंटरवल होने की घंटी बजी और लोग सिनेमा हॉल के दरवाज़ों का रुख करने लगे। मैं खामोशी से सड़क क्रॉस करने लगा। मेरा ज़हन तेज़ी से काम कर रहा था। हम जीप के करीब पहुंच गए। उसने मुझे आगे बैठने का इशारा किया। मैं बैठ गया। अपने बाएं हाथ में थाम कर उसने पिस्तौल की नाल मेरी पसलियों के साथ लगा दी और दाएं हाथ से स्टीयरिंग संभाल कर जीप स्टार्ट कर दी। रात के 10:30 का अमल होगा। तरचनापुली शहर की सड़कें ट्रैफिक से खाली थीं। उसे जीप चलाने, घुमाने और स्टीयरिंग कंट्रोल करने में कोई दिक्कत पेश नहीं आ रही थी। डायल की हुई सुई बता रही थी कि जीप 35 मील फी घंटा की रफ्तार से जा रही है। शायद पुलिस स्टेशन करीब आ रहा था। जीप की रफ्तार हल्की हो गई। मैं खुद को बिल्कुल बेबस महसूस कर रहा था, लेकिन उसी वक्त कुदरत ने मुझे एक सुनहरा मौका मुहैया कर दिया। एक ट्रक बगली सड़क से निकलकर अचानक सामने आ गया। उसने एकदम ब्रेक लगाए और उसका बायां हाथ जिसमें पिस्तौल था कुदरती तौर पर स्टीयरिंग की तरफ उठा। मैंने दाएं हाथ की शदीद ज़रब उसकी कलाई पर लगाई। पिस्तौल उसके हाथ से छूटकर गिर पड़ा। मैंने पिस्तौल पर हाथ डाला तो उसने बायां हाथ मेरी गर्दन पर मारा। दूसरी तरफ ट्रक तूफानी अंदाज में हमारे पहलू से निकल गया। जीप का तवाज़ुन बिगड़ गया। दूसरे ही लम्हे पिस्तौल मेरे हाथ में था और उसकी नाल एजेंट की गर्दन से लगी हुई थी। जीप को वापस मोड़ो, मैंने हुक्म दिया। उसने जीप खामोशी से मोड़ ली, मगर बहुत जल्द सड़क के किनारे ले जाकर रोक दी और बोला, तुम पुलिस की जद से बच नहीं सकोगे। मेरे साथी जो सिनेमा में मेरे साथ खड़े थे मेरे खुफिया इशारे पर थाने खबर कर चुके हैं और वह लोग तुम्हें गिरफ्तार कर लेंगे। इसलिए बेहतर यही है कि खुद को मेरे हवाले कर दो। मैंने जवाब देने की बजाय ट्रैगर दबा दिया। एक धमाका हुआ। गोली उसकी गर्दन फाड़ती हुई निकल गई। खून उबल पड़ा और वह स्टीयरिंग पर झुक गया। मैंने उसे जीप से नीचे गिराया और जीप स्टार्ट करके उसे तूफानी रफ्तार से चलाता हुआ सिनेमा घर के अकब में कोई एक फरलांग के फासले पर लाकर दरख्तों के नीचे अंधेरे में खड़ी कर दी। पिस्तौल जेब में रखा और जीप से कूद गया। मैं फुटपाथ पर दरख्तों के नीचे अंधेरे में तेज़ तेज़ चला जा रहा था। होटल की लॉबी सुनसान पड़ी थी। मैंने अपने लिबास का जायज़ा लिया। मेरी कमीज़ पर कॉलर के करीब थोड़ा सा खून लगा हुआ था। मैं गर्दन खुजाने के बहाने कॉलर को हथेली से ढांपे होटल की सीढ़ियां चढ़ने लगा।
कमरे में पहुंचकर मैंने कमीज उतार कर कैंची से कॉलर काट डाला, फिर उसे पुर्जे पुर्जे करके फ्लैश में बहा दिया। पिस्तौल को खोल कर देखा, उसमें भी अभी गोलियां मौजूद थीं। मैंने उसे पलंग के गद्दे के नीचे छुपा दिया और बत्ती बुझाकर खिड़की से पर्दा हटाकर नीचे देखा। होटल का फ्रंट पोर्शन खाली था। मैं बिस्तर पर लेट गया। जहन में तरह तरह के ख्याल आने लगे। सुबह इस इंडियन ऑफिसर की लाश और जीप मिल जाएगी। पुलिस इस सारे इलाके की तलाशी के लिए निकल खड़ी होगी। इस सूरत हाल में मुझे पिस्तौल अपने पास नहीं रखना चाहिए। मैं उठ बैठा। उस होटल के पिछवाड़े में एक बाग था जो रात के वक्त अंधेरे में डूबा हुआ था। मैंने पिस्तौल को रुमाल में लपेटा और बाग में ले जाकर एक जगह दफन कर दिया तो मेरे ज़हन में से एक बोझ सा उतर गया। रात के 1 बजे के करीब मुझे नींद आ गई। सुबह आंख खुली तो काफ़ी दिन निकल आया था। नहा धोकर मैं नीचे नाश्ता करने आ गया। ब्रेकफास्ट रूम में एक गैर मुल्की सियाह जोड़ा भी नाश्ता कर रहा था। मैंने अखबार देखा, उसमें किसी CID ऑफिसर के कत्ल की खबर नहीं थी। अपने कमरे में आकर मैंने रेडियो खोला। अंग्रेज़ी न्यूज़ बुलेटिन शुरू हो गया। मैं गौर से सुनने लगा। ये मकामी खबरें थी। न्यूज़ कास्टर बता रहा था कि संथिया रोड पर गुज़िश्ता रात इंडियन पुलिस के एक सीनियर ऑफिसर को कत्ल कर दिया गया है। पुलिस सरगर्मी से कातिल को गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही है। ख्याल है कि यह वारदात किसी गैर मुल्की जासूस ने की है। मैंने रेडियो बंद कर दिया। दोपहर को पुलिस के 2 इंस्पेक्टर होटल में भी आ गए, मगर थोड़ी देर होटल के मैनेजर से बात करके वापस चले गए। होटल के मैनेजर ने अपने होटल को बदनामी से बचाने के लिए पुलिस को रिश्वत दे दी थी। ये बात मेरे हक में अच्छी साबित हुई। मैं पूछगछ से महफूज रहा। मैं शाम तक अपने कमरे से नहीं निकला। अब एक नई परेशानी बार बार मेरे दिल में सर उठा रही थी। जिस ऑफिसर को मैंने हलाक किया था, उसने सिनेमा की लॉबी में खड़े अपने साथियों को खुफिया इशारे से मेरे बारे में बता दिया था। गोया उन्होंने मुझे देख लिया था और मेरी यानी कातिल की शिनाख्त हो चुकी थी, और अगर उनसे आमना सामना हो गया तो वो मुझे फौरन पहचान लेंगे। मैं 2 दिन तक होटल में बंद रहा। दूसरे रोज दोपहर के बाद तरचनापुरी की खूबसूरत सांवली दोशीदा मालिनी आयर का फिर फ़ोन आ गया। मैंने उसकी आवाज़ पहचान ली और खामोश रहा। वो हेलो हेलो करती रही। मालिनी आयर बार बार मुझे पुकार रही थी। मैंने आहिस्ता से फ़ोन बंद कर दिया। शाम की हल्की हल्की स्याही शहर की कुशादा सड़कों पर उतर रही थी कि मैं टहलने के लिए सड़क पर आ गया। 2 दिन कमरे में बंद रहकर मैं तंग आ गया था। कम वक्त नकाब पोश एजेंट की जानिब से भी कोई पेश रिफत नहीं हो रही थी। कम अज कम उनकी तरफ से कोई इशारा मिल जाता तो मुझे उस दुश्मन शहर से निजात मिल जाती। मिशन पाम ऑयल नारोमनी के महाज पर तो जैसे मौत का सन्नाटा थारी था। इनकी तरफ से आदमी तो दरकनार, कोई फ़ोन भी नहीं आया था। मैंने सिनेमा वाले शॉपिंग सेंटर की तरफ जाने की बजाय बड़ी मार्केट का रुख किया। मैं फुटपाथ पर कोठियों की दीवार के साथ साथ जा रहा था। खुली हवा ने मुझे एक नई ताजगी का एहसास दिया था। खंभों की मरकरी लाइट्स जाग उठी थी। सड़क पर गाड़ियां आ जा रही थी। फुटपाथ पर जो भी लोगों की आमदोरफ्त जारी थी, लोगों की निगाहों से बचने के लिए मैं कोठियों के दरमियान एक जैली सड़क पर चल दिया। मान मुझे एहसास हुआ जैसे मेरा पीछा किया जा रहा हो। जब मैं बड़ी सड़क पर आया था तो मैंने सुरमई धुंधलके में एक इंसानी जिस्म को कोने वाली कोठी की दीवार के साथ लगे देखा था, जिसने मेरे पीछे चलना शुरू कर दिया था। एक बस स्टॉप पर मैं रुक गया कि हो सकता है ये मेरा वहम हो, लेकिन मुझे बस स्टॉप पर रुकते देखकर वो भी फुटपाथ पर रुक गया। मैंने सोचा कि अगर बस आ गई तो उसमें बैठकर निकल जाऊंगा। अभी मैं इसी उधेड़ बुन में था कि एक छोटी एम्बेसिडर गाड़ी मेरे करीब आकर रुक गई। मैंने देखा कि तरचनापुली की सांवली दोशीज़ा मालिनी आयर अगली सीट पर बैठी मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। मिस्टर तिवाड़ी, चलो मैं तुम्हें ड्रॉप किए देती हूँ। इस वक्त ये तामिल दोशीज़ा फरिश्ता रहमत बनकर आ गई थी। मैं फ़ौरन उसकी गाड़ी में बैठ गया। उसने गाड़ी आगे बढ़ा दी। जब गाड़ी उस आदमी के करीब से गुजरी तो उसने घूर कर मुझे देखा। मैंने मालिनी को रफ्तार तेज़ करने के लिए कहा तो वो मुस्कुरा कर बोली, इतनी जल्दी क्या है, आज कहाँ जा रहे हो? तुमने मेरे फ़ोन का जवाब क्यों नहीं दिया? रिसीवर उठाकर चुप क्यों रहे थे? वो अंग्रेज़ी ज़बान में मुझसे सवाल पे सवाल किए जा रही थी और मैं सामने लगे आईने में पीछे देखने की कोशिश कर रहा था। तारीकी छा चुकी थी। मुझे वो आदमी दिखाई न दिया। हमारे पीछे कोई टैक्सी या रक्षा भी नहीं आ रहा था। मैंने इत्मीनान का सांस लेते हुए मालिनी से माजरत चाही और कहा कि मैंने इसकी आवाज़ नहीं पहचानी थी, मगर मैंने तो फ़ोन पर तुम्हें अपना नाम भी बता दिया था। मालिनी, मैं इस शहर में परदेसी हूँ, एक फर्म का नौकर हूँ।
میں کسی جذباتی معاملے میں نہیں پھنسنا چاہتا، اسی لیے فون بند کر دیا۔ مالینی آئر خاموش رہی۔ اس نے پوچھا کہ مجھے کہاں جانا ہے۔ میں نے جواباً کہا کہ یوں ہی سیر کے لیے نکلا تھا۔ وہ جلدی سے بولی، پھر میرے ساتھ گھر چلو، میں تمہیں اپنا البم دکھاؤں گی، کافی بنا کر پلاؤں گی۔ میں اس وقت کسی گمنام مقام پر کچھ دیر چھپ کر وقت گزارنا چاہتا تھا، اسی لیے حامی بھر لی۔ وہ بڑی خوش ہوئی اور اس نے ایک چوک میں گاڑی اپنے مکان کی طرف موڑ دی۔ میں نے آئینے میں دیکھا، ہمارے پیچھے کوئی گاڑی نہیں تھی، تعاقب کرنے والا غالباً وہیں رہ گیا تھا۔ مالینی کی چھوٹی سی کوٹھی چاروں طرف سے ناریل اور کیلے کے درختوں میں گھری ہوئی تھی۔ گول پتھروں کی ایک چھوٹی سی روشن زمین سے 30 فٹ بلند کوٹھی کے چوبی برآمدے تک جاتی تھی۔ وہ مجھے ڈرائنگ روم میں لے آئی۔ اس کی سجاوٹ بے حد سادہ تھی۔ ایک طرف کونے میں تان پورا رکھا تھا، تاک میں وشنو بھگوان کی مورتی کے سامنے دیا روشن تھا۔ یہ لوگ وشنو تھے۔ اس نے ڈیک کا بٹن دبا دیا۔ اسپیکروں میں سے دھیمی مگر گونجدار آواز میں ستار کی دھن ابھرنے لگے۔ میں نے مالینی سے پوچھا کہ کیا وہ اس گھر میں اکیلی رہتی ہے؟ وہ مسکرا کر بولی، نہیں، میں اپنے ڈیڈی کے ساتھ رہتی ہوں، میری ممی کا انتقال ہو چکا ہے۔ میں نے پوچھا، وہ بچہ کس کا تھا جس کو پرام میں بٹھا کر تم اس روز باغ کی سیر کرا رہی تھی؟ اس نے کچھ شرماتے ہوئے کہا، وہ میری بڑی دیدی کا بیٹا تھا، وہ رامی شورم سے مجھے ملنے آئی تھی، 2 روز ہوئے واپس چلی گئی۔ ٹھہرو، میں تمہیں ڈیڈی سے ملاتی ہوں۔ وہ پردہ اٹھا کر دوسری طرف چلی گئی۔ میں سر صوفے سے ٹکا کر اطمینان سے بیٹھ گیا۔ فضا میں لوہان کی مہک رچی ہوئی تھی۔ ڈیک سے ستار کی آواز منتشر ہو رہی تھی۔ مان سامنے والے دروازے کا پردہ ہٹا اور مالینی کے ساتھ ایک ادھیڑ عمر کا دبلا پتلا سانولا اور انتہائی تیز آنکھوں اور ذہین نقوش والا ہندو نمودار ہوا۔ وہ جنوبی ہند کے وشنو ہندوؤں والے سفید دھوتی کرتے میں ملبوس تھا۔ مالینی نے ڈیک بند کرتے ہوئے انگریزی میں مجھ سے اپنے باپ کا تعارف کرایا اور میرے بارے میں بھی اپنے باپ کو بتایا۔ اس کے باپ کا نام کرشن آئر تھا۔ وہ مجھ سے ہاتھ ملائے بغیر مسکراتا ہوا میرے سامنے صوفے پر بیٹھ گیا۔ مالینی بھی اس کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ اس کے باپ نے مالینی کی طرف دیکھ کر کہا، بیٹی، مسٹر تیواڑی کے لیے کافی بناؤ گی؟ مالینی اٹھی اور دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ اب اس کے باپ نے مجھ سے باتیں شروع کر دیں۔ وہ مجھ سے سوال پر سوال کرنے لگا۔ میری گود کیا ہے؟ کس تیواڑی خاندان کا ہوں؟ میری کتنی بہنیں ہیں؟ اب تک شادی کیوں نہیں کی؟ ماں باپ کہاں رہتے ہیں؟ وغیرہ وغیرہ۔ صاف ظاہر تھا کہ مالینی آئر نے اپنے باپ سے کھل کر کہہ دیا تھا کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے اور اس کا باپ مجھ سے اس سلسلے میں ضروری پوچھ گچھ کر رہا تھا۔ شاید اسی لیے مالینی مجھے بار بار اپنے گھر بلا رہی تھی۔ میں نے آئر کو اپنی نقلی ذات اور گوت کے بارے میں ہندو ذات پات کے مطابق جواب دیے، جس سے یہ بات واضح ہو گئی کہ میرا تعلق پنجاب کے ایک اعلیٰ ہندو گھرانے سے ہے۔ مالینی کا باپ بے حد خوش ہوا۔ میں نے گفتگو کا موضوع بدلنے کے لیے مالینی کے باپ سے پوچھا کہ وہ کون سا بزنس کرتے ہیں۔ آئر اپنے گنجے سر کو کھجاتے ہوئے بولا، میں بزنس مین نہیں، پولیس مین ہوں۔ اگر مجھے نازک سے نازک حالات میں اپنے جذبات اور حواس پر قابو پانے کی ٹریننگ نہ ملی ہوتی تو یقیناً چونک کر اچھل پڑتا، مگر میں اپنی جگہ جم کر بیٹھا رہا اور چہرے کی مصنوعی مسکراہٹ بھی قائم رکھی۔ مالینی کا باپ مسٹر آئر پولیس میں ایس پی تھا اور ابھی سروس میں ہی تھا۔ مالینی آ گئی۔ اس کے پیچھے ایک مدراسی نوکر تھا جس نے کافی کی ٹرے اٹھا رکھی تھی۔ مالینی کی ساڑی سے اب ایک نئے پرفیوم کی مہک اٹھ رہی تھی۔ نوکر کافی رکھ کر چلا گیا تو مالینی کافی بنانے لگی۔ میں اب وہاں سے بھاگنے کی فکر میں تھا۔ اگرچہ مالینی کا پرکشش چہرہ اور جادوگر خوشبو مجھے جکڑے ہوئی تھی، لیکن میرا ایک پولیس افیسر کے سامنے بیٹھے رہنا خطرناک ثابت ہو سکتا تھا۔ لیکن کافی کی ایک پیالی پیے بغیر وہاں سے جانا غیر شائستہ بات تھی۔ مالینی نے کافی کی پیالی میری طرف بڑھائی۔ اس کی شربتی آنکھوں میں دل لویز مسکراہٹ تھی۔ میں نے بھی مسکرا کر اس کا شکریہ ادا کیا اور کافی پینے لگا۔ اس کا ڈیڈی اپنی کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی کی طرف دیکھ کر بولا، بیٹی، پرادیشک خبروں کا وقت ہو گیا ہے، ذرا ٹی وی کھول دینا۔ مالینی نے ٹی وی آن کر دیا۔ اس کے ڈیڈی نے میری طرف معذرت امیز نظروں سے دیکھ کر کہا، سوری مسٹر تیواڑی، ایک پولیس افیسر ہونے کے ناطے مجھے اپنے فرائض سے ہر وقت چوکس رہنا پڑتا ہے۔ دراصل 2 روز پہلے پنجاب سے آئے ہوئے ہمارے سینٹرل انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹ کے ایک سینئر افیسر کا خون ہو گیا تھا۔ تم نے اخبار میں پڑھا ہوگا، وہ ہماری درخواست پر ترچنا پولی میں ایک خاص مہم پر آیا تھا۔ مالینی نے کافی کے کپ میں چمچہ ہلاتے ہوئے پوچھا، ڈیڈی، اس کا قاتل ابھی تک گرفتار کیوں نہیں ہوا؟
آپ کی پولیس کی تو دور دور تک شہرت ہے کہ قاتل دوسرے روز ہی پکڑ لیا جاتا ہے۔ مسٹر آئر کی نظریں ٹی وی پر جمی ہوئی تھیں جہاں صابن کا اشتہار دکھایا جا رہا تھا۔ وہ مسکرا کر بولا، بیٹی قاتل کل تک ضرور پکڑا جائے گا۔ ہمیں تو یہ کوئی غیر ملکی جاسوس لگتا ہے جس کو ہمارا آفیسر گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن لے جا رہا تھا، مگر راستے ہی میں اسے قتل کر کے پھینک دیا گیا۔ میں اپنی جگہ پر کسی بت کی طرح ساکت بیٹھا تھا۔ آپ تو سمجھ گئے ہوں گے کہ میری یہ حالت کیوں اور کس وجہ سے تھی۔ آئر جس قاتل کی تلاش میں تھا وہ اس کے سامنے صوفے پر بیٹھا کافی پی رہا تھا۔ ٹی وی پر ایک تیکھی آنکھوں اور موٹے ہونٹوں والی لڑکی تامل زبان میں خبریں پڑھ رہی تھی۔ 3 منٹ کی خبریں تھیں، ختم ہوئیں تو وہ سر کھجا کر بولا، ٹی وی بند کر دو بیٹی، ابھی تک مفرور قاتل کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ وہ کافی کی چسکیاں لیتے ہوئے مجھ سے باتیں کرنے لگا۔ میں یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ پولیس نے میری گرفتاری کے لیے کہاں کہاں جال پھیلا رکھا ہے اور اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ چنانچہ پہلے تو میں نے یہ کہہ کر تراچنا پولیس کی تعریف کی کہ صاحب اس پولیس کی تو پنجاب میں بھی دھوم ہے۔ پھر پوچھا کہ پولیس کن کن مقامات پر قاتل کو تلاش کر رہی ہے۔ مالینی کا باپ ایک ذمہ دار پولیس افیسر تھا۔ اس نے مجھے صرف اتنا ہی بتایا کہ پولیس نے قاتل کی کھوج میں سینما والے شاپنگ سینٹر کے ارد گرد خصوصی ٹیم چھوڑ رکھی ہے۔ میں نے جان بوجھ کر سوال کیا کہ پولیس تو قاتل کی شکل سے واقف نہیں ہے، پھر وہ اسے کیسے گرفتار کرے گی؟ آئر زیر لب مسکرایا اور کافی کی پیالی میز پر رکھ دی، سفید بے داغ رومال سے اپنے ہونٹ پونچھے اور بولا، ہماری بڑی گڈ لک ہوئی ہے کہ جب ہمارا آفیسر قاتل کو سینما کی لابی میں سے گرفتار کر کے باہر لے جا رہا تھا تو اسی کے ساتھیوں نے اسے دیکھ لیا تھا اور ہمارے آفیسر نے خفیہ اشارے میں انہیں پولیس کو خبردار کرنے کے لیے بھی کہا تھا، لیکن بدقسمتی سے مقتول آفیسر کے ساتھی عام شہری تھے۔ وہ بروقت پولیس کو فون پر اطلاع نہ دے سکے، ورنہ قاتل اسی سڑک پر گرفتار ہو جاتا جہاں اس نے ہمارے آفیسر کو گولی ماری تھی۔ مالینی بھی اس کیس میں دلچسپی لے رہی تھی۔ اب میں بات کا موضوع بدلنے کی کوشش کرتا تو مالینی کوئی نہ کوئی سوال کر دیتی۔ کم بخت کو شاید جاسوسی ناول پڑھنے کا بہت شوق تھا۔ اس نے اپنے ڈیڈی سے پوچھا، ڈیڈی آپ کی پولیس نے یہ کیسے نتیجہ نکالا کہ قاتل غیر ملکی جاسوس ہے؟ ہمیں یقین ہے بیٹی کہ قاتل ایک پاکستانی جاسوس تھا۔ اگرچہ مقتول افیسر اس مشن پر ترچنا پولی نہیں آیا تھا، لیکن اس کی تجربہ کار نظروں نے سینما میں اس جاسوس کو پہچان لیا اور پھر اسے پستول دکھا کر آگے لگا لیا۔ لیکن وہ جاسوس کوئی زبردست کمانڈو ہے جو ہمارے دلیر اور تجربہ کار سیکرٹ افیسر کو قتل کر کے فرار ہو گیا۔ بہرحال کل یا زیادہ سے زیادہ پرسوں تک ہم اسے پکڑ لیں گے۔ باہر جانے والے تمام راستوں پر پولیس کے دستے تعینات ہیں۔ قاتل کا حلیہ انہیں بتا دیا گیا ہے، وہ ہم سے بچ کر نہیں نکل سکتا۔ حلیے کے لفظ پر تو جیسے ایک پل کے لیے میری دھڑکن بند ہی ہو گئی۔ اگر اس شخص کو میرا حلیہ معلوم تھا تو اسے مجھ پر شک کیوں نہیں ہو رہا تھا؟ کیا اس کی وجہ یہ تھی کہ ڈرائنگ روم میں مدھم روشنی تھی، یا یہ کہ مالنی کے پولیس افیسر باپ کی نظر کمزور تھی، یا یہ کہ وہ اپنے ہونے والے داماد کے بارے میں کبھی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ وہ کوئی جاسوس بھی ہو سکتا ہے؟ بہرحال ابھی تک اس نے مجھے پہچانا نہیں تھا۔ اب تو مجھے وہاں ایک ایک پل پورے سال کا محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے جلدی سے کافی کے 2 گھونٹ لیے اور پیالی میز پر رکھ کر اجازت چاہنے والا تھا کہ فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ مسٹر آئر نے تامل زبان میں فون پر کسی سے بات چیت شروع کر دی۔ مجھے صرف ایک خطرہ تھا کہ اگر واقعی کوئی خفیہ پولیس کا آدمی میرا پیچھا کر رہا تھا تو اس نے ضرور محکمے کو فون کر دیا ہوگا کہ قاتل فلاں سڑک کے بس اسٹاپ سے کسی لڑکی کی گاڑی میں بیٹھ کر فرار ہو گیا ہے۔ اگر اس وقت محکمے کا کوئی آفیسر یہی بات مالینی کے باپ کو فون پر بتا رہا ہے تو وہ جب فون بند کر کے مالینی کو یہی بات بتائے گا تو اسے فوراً معلوم ہو جائے گا کہ بس اسٹاپ سے تو اس نے مجھے اپنے گاڑی میں بٹھایا تھا۔ انتہائی اعصاب شکن گڑی تھی۔ مالینی کے باپ نے بات ختم کر کے ریسیور رکھ دیا۔ یعنی مالینی نے اپنے باپ سے انگریزی میں کہا، ڈیڈی آپ اس پلاٹ کو بیچ دیں، بینک سے مزید قرضہ لے کر مکان بنایا تو اس کی قسطیں نہیں اتار سکیں گے۔ میں نے سکون کا گہرا سانس لیا۔ یہ ہم سب کی خوش قسمتی تھی کہ فون پر مالینی کا باپ کسی سے اپنے نئے پلاٹ پر مکان بنانے کے بارے میں بات کر رہا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ کوئی شخص میرا تعاقب نہیں کر رہا تھا، یہ محض میرا خیال تھا۔ میں نے اجازت چاہی تو مالینی کے باپ نے پوچھا، بیٹا تم واپس کب جا رہے ہو؟ تو میں نے کہا، ابھی کچھ روز ترچنا پولی میں رکنا ہی پڑے گا۔ ہمیں اپنے گھر کا ایڈریس دے دو، ہم تمہارے پتا جی کو خط لکھنا چاہتے ہیں۔
बूढ़ा बहुत संजीदा था। मालिनी उठकर डेक के पास चली गई थी। मैंने मालिनी के बाप का हाथ थाम कर पूरे इत्मीनान लहजे में कहा, आप फिक्र न करें पिताजी, आजकल दार्जिलिंग गए हुए हैं। जूं ही वो वापस आ गए मैं आपको खुद आकर एड्रेस दे जाऊंगा। वो मुस्कुराता हुआ उठा, मेरे कंधे पर हाथ रख कर बोला, जीते रहो, भगवान तुम्हें सुखी रखे। अब आते रहना, यहाँ ये भी तुम्हारे पिता का घर है। खुदा बचाए ऐसे पिताजी से जिसने मेरी गिरफ्तारी के लिए शहर भर में पुलिस और खुफिया पुलिस के आदमियों का जाल फैला रखा था। मालिनी मेरे साथ कोठी के गेट तक आई। मैं तुम्हें होटल तक छोड़ आती हूँ, लेकिन अब मैं ये खतरा मोल नहीं लेना चाहता था, क्योंकि पुलिस और सीआईडी के आदमी मालिनी को ज़रूर जानते होंगे। अगर उन्होंने मुझे इसके साथ देख लिया तो मेरा गिरफ्तार हो जाना यकीनी था। चुनाचे मैंने बहाना बनाया कि मैं पैदल चलना चाहता हूँ। साथ ही उसे यह भी बता दिया कि मैं कुछ दिनों के लिए मदारिस जा रहा हूँ, ताकि वो ना तो मेरे होटल आए और ना ही मुझे फ़ोन करे। मैं अब उससे दूर ही रहना चाहता था। मेरे लिए अब कृष्णा होटल में रहना भी शदीद ख़तरे का बायस था, लेकिन मिशन पाम आयल नारोमनी वालों ने मुझे इस होटल का पाबंद कर दिया था। उनकी तरफ से कोई कॉल भी नहीं आई थी कि मैं उन्हें इतला करके किसी दूसरे होटल में चला जाता। मैं इसी होटल में क़याम करने पर मजबूर था। मैं मालिनी को नमस्कार कहकर चल दिया। कुछ दूर चलने के बाद मैंने पलट कर देखा, कोठियों की कतार दूर तक सुनसान थी। कोई शख्स मेरा पीछा नहीं कर रहा था। ये वीरान सी सड़क थी। कुछ फासले से ढलानी छतों वाली कोठरियाँ बनी हुई थीं जिनमें रोशनियाँ हो रही थीं। कोई कोठी ऐसी नहीं थी जिसके अहाते में नारियल के दरख्त ना झूम रहे हों। यहाँ से गुजरकर मैं बड़ी सड़क पर आया तो वहाँ खासी चहल पहल थी। दोनों जानिब इमारतों में दुकानें और स्टोर खुले थे। साड़ी पूछ हिंदू औरतें तिलक लगाए घूम फिर रही थी। मुझे मालिनी के माथे पर लगा हुआ सुर्ख तिलक याद आ गया। ये तिलक इसकी सांवली पेशानी पर रात के वक़्त शोले की साकत लो की तरह लग रहा था। ये विष्णु तिलक था। जनूबी हिंद की विष्णु हिंदू औरतें गोल बिंदिया नहीं बल्कि शोले की तरज का सुर्ख तिलक लगाती थीं। जूं जूं होटल करीब आ रहा था मेरी बेचैनी बढ़ती जा रही थी। मेरी रफ्तार भी आहिस्ता हो गई थी। होटल से कोई 50 कदम के फासले पर एक बस स्टॉप था। मैं उसकी ओट में हो गया। होटल के बाहर खामोशी थी। किसी वक्त कोई गाड़ी आकर दम भर कर रुकती और सवारी उतार कर वापस चली जाती। 2-4 साड़ी पोश तामिल औरतें अपने बच्चों के साथ होटल की तरफ जाती हुई वहाँ से गुजरी तो मैं उनके साथ हो लिया। मैंने उनके और अपने दरमियान इतना फासला रखा कि वो समझे मैं उनके साथ नहीं हूँ और दूर से देखने वाला ये समझे कि मैं उनके साथ हूँ। ये औरतें तेलुगु ज़बान में बातें करती होटल में किसी से मिलने जा रही थी। होटल के दरवाजे से गुजरकर सीढ़ियाँ चढ़ता अपने कमरे में पहुंच गया। मैंने 2 दिन मजीद कमरे में बंद रहने का प्रोग्राम बना लिया था। अगले रोज़ दोपहर के बाद कमरे की घंटी बजी। मैंने उठकर दरवाज़ा खोला तो सामने वही धोती पोश सांवला दुबला पतला खुफिया मिशन का आदमी खड़ा मुस्कुरा रहा था। उसके हाथ में एक थैला था, कांधे से छतरी लटक रही थी। उसने नमस्कार कहा और मजीद कोई बात किए बगैर जेब से एक लिफाफा निकाल कर मेरे हवाले किया और खामोशी से वापस चला गया। मैंने दरवाज़ा बंद करके लिफाफा चाक किया। अंदर से एक जर्द कागज़ निकला जिस पर अंग्रेज़ी में चंद हरूफ टाइप किए हुए थे। कर्नल नारोमनी, आज शाम 5 बजे ग्रीन पार्क के गेट पर पहुंच जाना। पाम आयल नारोमनी। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि इस होटल से तो निजात मिलने वाली थी। इस खत से जाहिर था कि मुझे इसी नकाब पोश फौजी के पास अंडरग्राउंड ले जाया जाएगा। ठीक 5 बजे मैं टैक्सी लेकर ग्रीन पार्क के गेट पर पहुंच गया। गेट से कुछ दूर स्याह रंग की एक फौजी जीप खड़ी थी। मुझे गेट पर खड़े देखकर जीप रेंगती हुई मेरे पास आकर रुक गई। उसको वही सांवला धोती पोश आदमी चला रहा था। मैं जीप में बैठ गया। जीप थोड़ी देर बाद पूरी रफ्तार से शहर की कुशादा सड़कों पर उड़ी जा रही थी। आखिर जीप उस मुकाम पर पहुंच गई जहां पाम के दरख्तों के दरमियान एक छोटी सड़क निकलती थी। पहले की तरह यहाँ मेरी आंखों पर पट्टी बांध दी गई। कुछ दूर जाकर जीप ने चंद चक्कर लगाए, फिर एक तरफ रवाना हो गई। जीप एक ज़ेरे ज़मीन सुरंग में दाखिल होती महसूस हुई। जीप रुक गई तो मेरी आंखों से पट्टी उतार कर स्याह नकाब पहना दिया गया। अब हम पैदल नीम रोशन अंडरग्राउंड राहदारी में चल रहे थे। हम एक कमरे में दाखिल हो गए। मेरा गाइड मुझे छोड़कर चला गया। ये वही छोटा सा कमरा था जिसके वस्त में एक बैजवी मेज़ बिछी हुई थी। 2 कुर्सियाँ आमने सामने रखी थी। मैं कुर्सी पर बैठा ही था कि दरवाज़ा खुला और वही भारी भरकम फौजी वर्दी वाला आदमी अंदर आ गया। उसका चेहरा उसी तरह नकाब में ढका हुआ था। मैं एहतरामन खड़ा हो गया। उसने हाथ के इशारे से मुझे बैठने को कहा
اس کے ہاتھ میں ایک سیاہ بریف کیس تھا۔ کرسی پر بیٹھتے اس نے بریف کیس سے ایک چپٹا سا چوبی بکس نکالا، اسے میز پر رکھا اور تیز چمکیلی نظریں میرے چہرے پر گاڑتے ہوئے آہستہ سے انگریزی زبان میں بولا، کرنل نارومنی، ہمارا مشن چونکہ بہت ایمرجنسی کا ہے، اس لیے ہم نے لیبارٹری میں دن رات کام کر کے V2 کی اتنی گولیاں تیار کروا لی ہیں جو پاکستان میں تمہارے اس مشن کے لیے ناگزیر ہیں۔ اس نے باکس کا ڈھکنا اٹھایا، اس میں سے ماچس جتنی بڑی ایک ڈبیا نکالی، اس میں 5 V2 گولیاں ہیں۔ یہ گولیاں تمہیں جن لیڈروں کو کھلانی ہوں گی ان کے نام نوٹ کر لو۔ اس نے مجھے پاکستان کے کچھ اہم لوگوں کے نام بتائے جو میں نے نوٹ کر لیے، پھر V2 گولیوں والی ڈبیا میرے حوالے کر دی۔ ان گولیوں کا کوئی رنگ اور ذائقہ نہیں ہے، تم آسانی سے کسی بھی مشروب میں گھول کر انہیں پلا سکتے ہو۔ کوڈ بک اور خاص قسم کا ٹرانسمیٹر تمہیں دلی میں ہمارا آدمی دے گا۔ تمہیں اب ایک بے حد اہم ہتھیار دے گا جو نہ صرف مشکل وقت میں تمہاری حفاظت کرے گا بلکہ دشمن کو اس طریقے سے ہلاک کرے گا کہ دنیا کا بڑے سے بڑا ڈاکٹر بھی لاش کا پوسٹ مارٹم کر کے یہ معلوم نہیں کر سکے گا کہ اس شخص کو زہر سے مارا گیا ہے۔ اس نے نیلے رنگ کے کاغذ میں لپیٹا ہوا سگریٹ کے سائز کا ایک نسواری سگار نکال کر دیا اور بولا، بظاہر یہ ایک معمولی سگار ہے مگر اس کا پچھلا نصف حصہ سائنائڈ سے بھرا ہوا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے مہلک زہر ہے۔ اس سگار کے وسط میں ایک پن پوائنٹ ہے، بوقت ضرورت تم اس سگار کو اپنے منہ میں دبا کر چاہے سلگاؤ چاہے ہاتھ میں رہنے دو، لیکن اس کا رخ دشمن کے کسی بھی حصے کی طرف کر دو اور پھر وسط میں تھوڑا سا دباؤ ڈال دو۔ سگار سے ایک نظر نہ آنے والی فوار نکل کر دشمن کے جسم سے ٹکرائے گی، اس کے جسم سے فالج گرے گا اور وہ وہیں مر جائے گا۔ اس میں جو سیال بھرا ہوا ہے وہ 100 آدمیوں کو مارنے کے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد تمہیں دوسرا سگار دے دیا جائے گا۔ میں نے وہ سگار بھی V2 کایا پلٹ گولیوں کی چپٹی ڈبیا کے ساتھ ہی جیب میں رکھ لیا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ مجھے کب دلی روانہ ہونا ہے تاکہ مجھے وہاں سے پاکستان اسمگل کیا جا سکے، تو وہ بولا، جو آدمی تمہیں دلی ہیڈ کوارٹر تک پہنچانے کا چارج لے گا وہ کھٹمنڈو سے 10 روز بعد ترچنا پلی پہنچے گا۔ میں نے کہا کہ مجھے کرشنا ہوٹل تبدیل کرنے کی اجازت دے دی جائے کیونکہ اس ہوٹل کے بستروں اور صوفوں پر کھٹمل بہت ہیں، لیکن اس نے بریف کیس بند کرتے ہوئے جذبات سے آری لہجے میں کہا، تمہیں ہوٹل بدلنے کی اجازت بالکل نہیں۔